سوری کی کیوں بات ہے، یہ کریم کی گاڑی ہے اور یہ ایک منحوس سا ڈرائیور ہے اور میں ڈیفینس میں رہتی ہوں اور میں نے مال آف ڈیفینس میں اس کے رائڈ لیا اور یہ گندے گندے کمنٹس کرتا ہے. یہ ذرا سارے لوگ اس کی شکل دیکھ رہے ہیں، اس کے آئی ڈی کے ساتھ میں آپ کی کروں گی. آپ اپنی گاڑی چلاتے ہیں کہ آپ دھندا کرتے ہیں گاڑیوں میں؟ وائی یو آر سوری؟ فضول بکواس کرنے سے پہلے سوچو. تمہیں نظر نہیں آتا میرے ساتھ بچے؟ میں کون سا ادھر ایسے کپڑے پہن کے پھر رہی ہوں؟ دوپٹہ میں نے لیا، کپڑا میں نے لیا. میں نئی نئی باتیں تم کرتے ہو. میڈم میرا یہ مطلب نہیں تھا. تمہارا یہی مطلب تھا؟ اب نیچے آؤ اور تمہارے منہ پہ اگر میں ایک تھپڑ ماروں نا سب کے سامنے تمہاری یہ ویڈیو جائے تو تمہیں مزہ آئے. I'm sorry مت کرو. اپنی آنکھ تمہیں لگی ہوئی ہے، کوئی اور گرم نہیں ہے، سب سے زیادہ تم لوگوں کے سر پہ چڑھا ہوا ہے. یہ داڑھی نا شیو کرا لو اپنی.